स्पीकर अयाज सादिक ऐवान से गायब हो गए हैं। इमरान खान के असेंबली पहुंचने पर अयाज सादिक ऐवान की सदारत परवेज मलिक को सौंप कर चलते बने। जी हाँ, स्पीकर अयाज सादिक ऐवान से गायब हो गए। आज इमरान खान कौमी असेंबली के इजलास में शिरकत कर रहे हैं। इमरान खान के असेंबली पहुंचने पर अयाज सादिक ऐवान की सदारत परवेज मलिक को सौंप कर चलते बने। स्पीकर अयाज सादिक ऐवान से गायब हो गए हैं। इमरान खान के असेंबली पहुंचने पर अयाज सादिक ऐवान की सदारत परवेज मलिक को सौंप कर चलते बने। इमरान खान आज कौमी असेंबली के इजलास में शिरकत के साथ साथ खिताब भी करेंगे और जो रेफरेंसेस उनके खिलाफ इलेक्शन कमीशन को स्पीकर की जानिब से भेजे गए हैं इस पर बात करेंगे। स्पीकर अयाज सादिक ऐवान से गायब हो गए हैं। इमरान खान असेंबली पहुंच चुके हैं और इमरान खान के असेंबली पहुंचने पर अयाज सादिक ऐवान की सदारत परवेज मलिक को सौंप कर चलते बने। जानते हैं बेनज़ीर मेहदी से। बेनज़ीर बताएगा, स्पीकर ऐवान से गायब होकर कहां चले गए? जी हाँ, बिल्कुल। इजलास जो था वो शुरू तो हुआ था स्पीकर अयाज सादिक की सदारत में वापस सवाल। बेनज़ीर आपसे भी बात करेंगे। आपको बताएं, कौमी असेंबली में इस वक्त तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान खिताब कर रहे हैं। अगर आदमी होती तो ये सारी दुनिया में इलेक्शन होते हैं, उससे मुबारक करवाता था इलेक्शन। ये साथ हमारे इस्लाम इज्जत अल्लाह को प्यारे हुए हैं। इस बाद ये भी इलेक्शन की बात है। इसी दुनिया में होता है, सारी ज़िम्बाब्वे में सारे होते हैं। इलेक्शन से डेमोक्रेसी नहीं आती। साफ और शफाफ इलेक्शन, साफ और शफाफ इलेक्शन के लिए साफ और शफाफ अपोजिशन भी साफ और शफाफ। हिंदुस्तान के अंदर जो हारने वाली पार्टी होती है वो तस्लीम कर दिया है इलेक्शन हम हार गए हैं साफ और शफाफ। पाकिस्तान के अंदर आप तारीख उठा के देखते हैं कि कितनी दफा ऑपोजिशन क्लेम करती है कि साफ और शफाफ था कि पूरा वाला इलेक्शन हुआ है। 40 फाइंडिंग्स हैं इलेक्शन कमीशन की और टीवी के ऊपर चल रहा है कि किस तरह रीडिंग की जा रही है। टीवी के ऊपर ये क्यों आ रहा है? क्योंकि कभी जब किसी को सजा ही नहीं मिलेगी, जब इलेक्शन कमीशन किसी को जो कि जुर्म करता है उसको आप सजा नहीं देंगे। आज जितने मर्जी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कर दें, जितनी मर्जी कमेटी बनाते हैं इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की, जब तक कानून की बालादस्ती कायम नहीं करेंगे कानून टूटता रहेगा। तो नंबर 1 तो ये इलेक्शन कमीशन। नंबर 2 इंस्टीट्यूशन के लिए बड़ा मतलब होता है। सिंगापुर के अंदर जो ली कुआन यून ने चेंज किया सिंगापुर को, इससे बड़ी फ्रॉम थर्ड वर्ल्ड टू फर्स्ट वर्ल्ड, उसके अंदर उसने एक चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट मेंशन डेवलपमेंट के अलावा कि उसने जो अपनी मैप थी वहां की, उसने 3 सिटिंग मिनिस्टरों को पकड़ा, यानी कि गैर जानबदार थी गवर्नमेंट थी, तो 3 सिटिंग मिनिस्टरों को ना पकड़, जिसकी वजह से सिंगापुर की करप्शन नीचे गई। जब करप्शन नीचे गई तो मुझसे तय किया। अभी जो एंटी करप्शन कॉन्फ्रेंस हुई लंदन के अंदर, उसके जो चीज स्टैब्लिश हुई वो ये कि करप्शन एक वाहिद चीज है जो एक मुल्क को रखती है। करप्शन की वजह से ग्रोथ रेट नीचे जाती है, अमीर गरीब में फर्क पड़ता है, ह्यूमन डेवलपमेंट से पैसा निकल के, मैं कोट कर रहा हूं IMF हेड पोस्ट को कि बिग प्रोग्राम्स के ऊपर पैसा खर्च होता है डायरेक्ट इंसानों को, जिसकी वजह से ह्यूमन डेवलपमेंट चली जाती है और बिग टिकट प्रोजेक्ट्स जिनसे कमीशन कमाई जाती है वो सिर्फ बनाए जाते हैं पैसा बनाने के लिए, सोर्सेज डाइवर्ट हो जाती है इंसानों से। इसकी वजह से इन्वेस्टमेंट नहीं आती। इन्वेस्टमेंट करप्ट इकोनॉमीज का इन्वेस्टमेंट नहीं आती। आज पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सस्ता ओवरसीज पाकिस्तानी है वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट नहीं कर रहे, वो दुबई में इन्वेस्ट करते हैं, वो मलेशिया में इन्वेस्ट करते हैं, और में इन्वेस्ट करते हैं। उनका पैसा जो अरबों डॉलर है वो पाकिस्तान में नहीं आ रहा। और अगर आप उनसे पूछे तो नंबर 1 चीज कहते हैं कि पाकिस्तान में करप्शन इन्वेस्टमेंट पे डिटरेंट है। लिहाजा सबसे ज्यादा बेरोजगारी है पाकिस्तान में, इन्वेस्टमेंट ही नहीं आएगी तो रोजगार किधर से मिलेगा? जो डेमोक्रेटिक होती है उनका काम ही होता है चेक करना करप्शन को, और स्पेशली एक गवर्नमेंट के ऊपर चेक और बैलेंस रहता है।
جو FBR ہوتی ہے امریکہ کے اندر جو IRS ہے وہ ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, کسی کو بھی چھوڑتا, پرائم منسٹر پریزیڈنٹ سے لے کے کسی کو پہنچتا نہیں ہے کیونکہ وہ آٹونومس ہے, قانون کے اوپر چلتا ہے. ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کی جو پولیس ہے, پولیس کے اندر کسی قسم کی سیاسی مداخلت نہیں ہوتی, وکٹمائزیشن نہیں کر سکتی, اس کے اندر پوسٹنگ ٹرانسفر ساری پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر ہوتی ہے, گورنمنٹ پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں ہوتی. اور میں فخر سے کہتا ہوں آج ایکٹ پاس کیا ہے جو کہ بائی لا کوئی پولیس کے اندر انٹرفیئرنس, پولیٹیکل ٹرانسفر, پوسٹنگ کوئی گورنمنٹ کر سکتی. پولیس ایک اٹانومس ادارہ بنایا ہے جو پوسٹنگ کوئی گورنمنٹ نہیں کر سکتی. اس پولیس کو ایک اٹانومس ادارہ بنایا ہے جو کتاب کے مطابق چلتا ہے. یہ جو ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن ہوتی ہے اس کی بیس پہ ڈیموکریسی چلتی ہے. میں یہ اس لیے ساری اپنی بات شروع کی کہ یہ امپورٹنٹ ہے ہمیں سمجھنا. ہم کہتے ہیں جی الیکشن کروا دیا ڈیموکریسی آ گئی. ڈیموکریسی بجائے آگے آنے کے ڈیموکریسی آج پاکستان میں تیزی سے نیچے جا رہی ہے. ڈیموکریسی پہ لوگوں کو کانفیڈنس ختم ہوتا جا رہا ہے. جو میں ابھی پارلیمنٹ ایز این انسٹیٹیوشن کی بات کرتا ہوں کہ یہ بھی ایک ادارہ ہے, اور پارلیمنٹ ادارہ اس طرح کام کرتا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر ایک ہوتی ہے گورنمنٹ جس کا کام ہوتا ہے قانون سازی, جو ایگزیکٹو ہوتا ہے جو ملک چلاتی ہے, اور ایک ہوتی ہے اپوزیشن. اپوزیشن کا کام ہوتا ہی صرف یہ ہے کہ گورنمنٹ کے اوپر چیک اور بیلنس ہو. ہمارا یہ کام ہے کہ جب بھی گورنمنٹ کوئی قانون توڑتی ہے تو ہمارا کام ہے اس کے اوپر اپنی آواز بلند کرنا. ہمارا کام یہ ہے کہ جب پبلک پیسے کا غلط استعمال ہوتا ہے تو ساری دنیا کے اندر اپوزیشن شور مچاتی ہے. اور اسی لیے جب پیناما کا ایشو آیا تو آپ نے دیکھا کہ جو جینوئن ڈیموکریسیز تھی اس کا کیا رسپانس تھا. آپ نے دیکھا کہ برطانیہ کے اندر جو پرائم منسٹر تھا اس کا نام آیا, تب وہ پرائم منسٹر نہیں تھا, اس نے آ کے پارلیمنٹ کے اندر اپنی صفائی پیش کی. اس نے کوئی اس طرح کی کوشش, نہ اس کی پارٹی نے اس کو ڈیفینڈ کیا, نہ کنزرویٹو پارٹی نے کوشش کی اس کی صفائی پیش کرنے کی, نہ انہوں نے کسی کو TORs بنانے کی ضرورت پڑی. اس نے خود آ کے پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز نہیں چلی جب تک ڈیوڈ کیمرون نے آ کے اپنی ساری صفائی, اپنے ٹیکس ریٹرنز, اپنے ایسٹس پارلیمنٹ کے سامنے ڈسکلوز نہیں کیے, پھر آگے بڑھی. یہ پارلیمنٹ کا رول ہوتا ہے. اور اگر آئس لینڈ کے اندر جو پرائم منسٹر نے جب جواب دے دیا تو پبلک سڑکوں کے اوپر آ گئی. ہمارا یہاں ہم جب پرامن احتجاج کرتے کہتے جی غیر جمہوری ہے, یہ جمہوریت کو ڈیریل کر رہے ہیں, یہ فوج کو بلا رہے ہیں. تو آئس لینڈ کے لوگ بھی تو سڑکوں پہ نکلے تھے, وہاں کون سی ڈیموکریسی ڈیریل ہوئی ہے؟ پرائم منسٹر کو کیونکہ وہ جواب نہیں دے سکا اس کو ریزائن کرنا پڑا, اس کو کسی نے نہیں ڈیفینڈ کیا. ڈیموکریسی ڈیریل نہیں ہوئی, نیا پرائم منسٹر بن گیا, آگے چلی گئی, مضبوط ہو گئی اور ان کی ڈیموکریسی. اور ان کے پرائم منسٹر کے اوپر وہی ایلیگیشن تھی جو پاکستان کے پرائم منسٹر پہ تھی. اس کی بیوی کے پیناما میں کمپنیز تھی, یہاں بیٹی کی پیناما میں کمپنیز کا انکشاف ہوا. ڈائریکٹلی تو وہ بھی نہیں تھا ذمہ دار, لیکن اس کو جواب دینا پڑا. اب ہم اپوزیشن نے جواب مانگا, TORs بنائے, ساری اپوزیشن اس میں شامل تھی. میں تو اکیلا تحریک انصاف تو شامل نہیں تھی, جتنی بھی اپوزیشن پارٹیز ہیں سب نے, میں تو وہاں بیٹھا بھی نہیں تھا, انہوں نے سب نے مل کے TORs بنائے. TORs کا جب بنے تو گورنمنٹ کی طرف سے رسپانس, اچھا اس سے پہلے گورنمنٹ نے اپنے کوئی سپریم کورٹ کو ایک کمیشن کا کہا کہ جن TORs کے مطابق وہ کمیشن بنے گی. چیف جسٹس نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. چیف جسٹس کے جو ریجیکشن تھی اس نے کہا کہ یہ تو صدیوں تک, سالوں تک یہ اتنا زیادہ براڈنگ کر دیا آپ نے TORs کے جو شکے ہیں کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکے گا اس کا احتساب سالوں میں. انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. اپوزیشن نے بنائی TORs, ساری اپوزیشن اس کے اندر تھی. گورنمنٹ کی طرف سے جواب آیا کہ جناب یہ تو صرف نواز شریف اسپیسیفک ہے,
اور پھر یہ کہا گیا کہ یہ تو نواز شریف کو ٹریپ کرنے کے لیے ہے. میں پہلے یہ بتاؤں کہ یہی نواز شریف پہ کھڑے ہو کے سب کے سامنے کہا کہ میں اپنے آپ کو تیار ہوں, میرا احتساب شروع کرو. انہوں نے خود آفر کیا, لیکن جب وہ ٹیو آر تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ تو بڑے ٹیو آواز ٹھیک نہیں ہے. میں نے اپنے آپ کو آفر کیا, میرا تو نام پیناما لیکس میں نہیں تھا, لیکن میں نے آفر کیا کیونکہ میرے اوپر بھی الزامات لگائے جا رہے تھے کمپنی کے. میں نے اپنے آپ کو آفر کیا, میں نے کہا میاں صاحب کا اکٹھا کر دیں. اس کے بعد 1 مہینہ, 2 مہینے, 3 مہینے, 5 مہینے گزر گئے, کوئی جواب نہیں آیا. اس کے بعد آگے بڑی ریفرنسز کی بات ہوئی, بل پیش کیا جس کے اندر اعتزاز آصف نے, ہم نے پوری طرح سپورٹ کیا اس کو سینیٹ کے اندر. اب میں یہ سوال یہ پوچھتا ہوں کہ میں اب یہ اسپیکر کے سامنے ہم صرف تب مجبور ہوئے جب پارلیمنٹ نے جو اپنا کام تھا, جو جواب دے تھا پرائم منسٹر جب جواب نہیں دیا, تو اس کے بعد اسپیکر کے سامنے ہم نے ریفرنس کا فیصلہ کیا. اس سے پہلے میرے خلاف ریفرنس دائر کر دی. اب میں اسپیکر صاحب سے یہ جو پوچھنا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ تو ہیں نہیں, ایاز صادق کو آج ہونا چاہیے تھا, میں کاش میں ہوتے کیونکہ میں ان سے سوالات کرنا چاہتا تھا بڑے ادب سے, کہ میری انہوں نے ریفرنس آگے بھیج دی. میرا سوال ان سے یہ ہے کہ کون سی ایسی چیز تھی جو 2013 سے میری ڈسکلوز نہیں تھی؟ یعنی اگر کوئی بھی ایسی چیزیں تھی جو میرے خلاف ان کو ایکشن لینا چاہیے تھا, وہ 2013 پہ میرے پیپرز کو چیلنج کرنا چاہیے تھا الیکشن کمیشن میں. یا تو 2013 کے بعد کوئی نئے انکشافات ہوتے تو تب وہ میرے سے پوچھتے کہ جناب یہ نئے انکشافات ہیں, اس کی وجہ سے آپ کے اوپر ریفرنس ہے. میری تو ساری چیزیں ڈسکلوز تھی. یہ کہا گیا کہ جناب عمران خان کی کمپنی تھی نیازی سروسز, وہ ڈسکلوز نہیں تھی. میرے سامنے اسپیکر صاحب, میں خاص طور پہ اپنی ڈاکیومنٹس لے کے آیا ہوں. 4 دسمبر, یا میڈیا بیٹھا ہے, آپ سارے گوگل کر سکتے ہیں, 4 دسمبر 2011, اور پھر اس کے بعد 3 اگست 2012 میں نے پریس کانفرنس کر کے اپنے سارے اثاثے میڈیا کے سامنے ڈکلیئر کیے. انہوں نے کہا کہ جناب ایک دم انکشاف ہو گیا عمران خان کی کمپنی نیازی سروسز. پہلے تو نیازی سروسز کی اہمیت تو یہ تھی کہ اس نے ایک لندن میں فلیٹ لیا تھا, تو جب میں نے فلیٹ ہی ڈسکلوز کیا ہوا تھا, اور وہ بھی میرے پاس ڈاکیومنٹس 2000 کی 13-14 سال پہلے, تو جب فلیٹ ڈسکلوز تھا تو کمپنی تو ریلیونٹ ہے. کمپنی تو ریلیونٹ تب ہے جب اس کے ایسٹ چھپائے ہوئے ہوں. تو میرا تو فلیٹ بھی ڈکلیئر تھا, لیکن یہ کہنا کہ کمپنی ایک دم عمران خان کی نظر آ گئی, میرے پاس یہ ڈاکیومنٹ ہے. یہ میں نے دونوں دفعہ جب اپنی پریس کانفرنسز کی, میں نے سیلز ڈیڈ اپنی کمپنی کی بتائی جو 2003 میں بکی تھی, جو فلیٹ بکا تھا, اس کے اوپر کمپنی کا نام لکھا ہوا نیازی سروسز. یعنی یہ کہنا کہ میں نے کوئی چیز چھپائی تھی, میری تو ساری چیز پبلک میں تھی. میرا یہاں بھی ایک 2 وزیروں نے کہا کہ جناب عمران خان نے یہ جو فلیٹ لیا تھا یہ شوکت خانم کے پیسے سے لیا تھا. میں یہ سب سے پہلے ڈیٹس دینا چاہتا ہوں کہ فلیٹ لیا تھا 1983 میں. نہ میں آج تک کبھی کوئی وزیر بنا ہوں, نہ گورنمنٹ میں آیا, نہ میں کوئی پاور میں آیا. تو 1983 میں فلیٹ لیا تھا, میرے پاس تو کوئی وزارت یا کوئی پبلک آفس تھا نہیں. شوکت خانم زندہ تھی 1983 میں. شوکت خانم اس کے 2 سال کے بعد وفات پائی ہے. ٹرسٹ اس کے 6 سال کے بعد بنا ہے. 1 روپیہ شوکت خانم میں 7 سال کے بعد ہوا ہے. تو فلیٹ کیسے شوکت خانم کے پیسے سے لے لیا جب وہ ٹرسٹ ہی 6 سال کے بعد بنا ہے. جو بھی میرے الزامات, یہ تیار تھا کہ مجھے بھی ان ٹی او آرز میں شامل کرو. اگر میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا, میرے حلال کا پیسہ تھا,
میں 33% ٹیکس دیتا تھا انگلینڈ میں. اگر میرے ٹیکس کا پیسہ, حلال کا پیسہ, اور پھر وہ پیسہ میں سارا ارننگ 18 سال کی پاکستان میں لے کے آیا ہوں, میرے نام پہ ہے, کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, میرے ایسٹس ڈکلیئرڈ ہے, تو مجھے ٹی او آر سے کیوں ڈر ہونا تھا؟ اور میاں نواز شریف کو کیوں ڈر لگ رہا تھا ٹی او آر سے؟ سوال یہ پوچھے کہ کیوں وہ بھاگ رہے تھے ٹی او آر سے اگر انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا؟ خود یہاں کھڑے ہو کے کہا کہ میرا بھی احتساب کرو, تو جب احتساب کی باری ہے تو بھاگ رہے ہیں احتساب سے. پھر میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ 2013 تک جب میرا سب کچھ ڈسکلوز تھا تو تب یا میرے 2013 میں پیپر چیلنج کرتے. اگر آپ نے پیپر چیلنج نہیں کیا تو اب میں یہ میرے خلاف ریفرنس کیسے ایکسپٹ کر لی؟ اچھا چلے اگر کر بھی لی تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جن کا ڈسکلوجر ہوا 2016 میں پیناما میں ان کی ریفرنس بھی ایکسپٹ کی؟ میں ذرا میاں صاحب کی, انہوں نے جو اسپیکر صاحب نے جو مجھے کامنٹ بھیجے, انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی کوئی چیز لنک نہیں کرتی ان کو پیناما کی کمپنی سے. یہ اسپیکر صاحب نے یا تو ہماری ریفرنس اتنا پڑھی نہیں. مریم نواز شریف 2011 کے اندر میاں نواز شریف کی ڈپینڈنٹ ہوتی ہے. مریم نواز شریف 2012 میں سنا بچا کے پروگرام میں کہتی ہے کہ میری اور میری فیملی کی کوئی پراپرٹی پاکستان سے باہر نہیں ہے. کیوں کہتی ہے وہ؟ جبکہ انکشاف ہوتا ہے 2016 میں کہ 2007 سے نیلسن اور نیسکون ان کی کمپنیز ہوتی ہیں جو اربوں روپے کے میفیئر کے فلیٹس کے مالک ہوتی ہیں. کیوں یہ جھوٹ بولتی ہے؟ کیوں چھپانے کی چیز ہے؟ میں یہ سوال یہ پوچھتا ہوں کہ اگر ان کا یہ حلال کا پیسہ تھا تو کیوں نہیں انہوں نے کہا کہ میری کمپنیز ہیں؟ اور 2012 میں کیوں انہوں نے پروگرام میں کہا کہ جناب میرے پاس ہماری کوئی پراپرٹی باہر نہیں؟ اور یہ ہے نواز شریف کی ڈپینڈنٹ کا مطلب کہ ان کے پاس ارننگ نہیں تھی, یہ پیسہ میاں نواز شریف کا تھا, کنیکشن تو بن گئی اس کے اندر. ڈپینڈنٹ کا آپ کو جواب دینا پڑتا ہے. تو کیسے ہوا کہ میری ریفرنس بھیج دی اور نواز شریف کی ریفرنس نہیں بھیجی؟ اس سے اسپیکر صاحب, اس سے پارلیمنٹ کو نقصان پہنچا ہے. یہ عمران خان کو وکٹمائز کرنے سے پہلے تو پارلیمنٹ کو نقصان پہنچا. اسپیکر کی کریڈیبلٹی متاثر ہوئی ہے. ساری دنیا کو پتہ ہے پیناما کا, جدھر پیناما کے انکشاف ہوئے وہاں دنیا میں ایکشن لیے گئے ہیں. یہاں بجائے ان پہ ایکشن لینے کے اس پہ ایکشن لے رہے ہیں جو اپوزیشن میں بیٹھ کے اپنا کام کر رہا ہے. میرا کام کیا ہے اور کہ سوائے یہ چیز جب پیناما جیسی چیزیں ہوتی ہیں جدھر پبلک کا پیسہ کرپشن سے کرپٹ کر کے باہر جاتا ہے, تو میرا کام ہے آواز بلند کرنا. تو اس کے اوپر مجھے وکٹمائز کیا جا رہا ہے. اس سے کیا چیزیں سامنے آئی؟ نمبر 1 کہ اسپیکر امپارشل نہیں ہے. نمبر 2 کہ اپوزیشن کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. اپوزیشن کو جو کام ہے اپوزیشن کا ڈیموکریسی کے اندر وہ نہیں کرنے دیا جا رہا. نمبر 3 کہ اگر عمران خان چپ ہو جائے تو میں جتنی مرضی چوری کروں, جو مرضی کروں, مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے یہاں, جب تک کہ میں ان کی کرپشن کی نشاندہی نہ کروں. اگر میں ان کی کرپشن کے اوپر چپ ہو جاؤں, میں جو مرضی کروں, مجھے یہاں کوئی نہیں پوچھے گا. کرپشن کو فروغ دے رہے ہیں, اس سے کرپشن بڑھ رہی ہے ملک میں. کیونکہ جب آپ اس طرح کا مکہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ عمران خان منہ بند کر لو نہیں تو ہم کیسز کر دیں گے, جس طرح کا یہ کیا ہے, تو آپ کو کرپشن بڑھا رہے ہیں پاکستان میں. آپ تو اپوزیشن کو یہ سگنل دے رہے ہیں کہ آپ نے جو مرضی کرنا ہے کرو, آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا, بس میری کرپشن کی بات نہ کرنا. اور چوتھی چیز, اس سے کیا چیز سامنے آئی کہ ایک آدمی جو اپنی حلال کی کمائی لے کے پاکستان آتا ہے, اپنے نام پہ رکھتا ہے, اس کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں. جو آدمی کرپشن کا پیسہ اپنے بچوں کے نام پہ ٹرانسفر کرتا ہے انگلینڈ پرائم منسٹر ہوتے ہوئے, اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہے. یہ مجھے بتائیں کہ یہ کون سی کس رنگ کی جمہوریت ہے؟ اسپیکر صاحب, جو جمہوریت کی سٹرگل شروع ہوئی تھی
ایک تو مسلمانوں کی ہوئی تھی، جو میں پھر سے کہتا ہوں کہ جو سارے جو شروع کے خلیفہ تھے سارے قانون کے نیچے تھے. 2 خلیفہ وقت جا کے عدالت پہ کھڑے ہوئے تھے. حضرت عمر سے ایک عام آدمی نے پوچھا تھا کہ بتاؤ یہ تم نے کپڑے کدھر سے لیے ہیں؟ اپنے آپ کو انہوں نے جواب دیا، یہ نہیں کہا کہ میں قانون سے اوپر ہوں، میں بادشاہ سلامت ہوں. 800 سال اس کا نام تھا میگنا کارٹا، ایک ڈاکیومنٹ سائن ہوئی تھی. اس ڈاکیومنٹ کا کیا مقصد تھا کہ بادشاہ کو قانون کے نیچے لانا. وہ جو وہاں کے جاگیردار تھے انہوں نے فیصلہ کیا کہ بادشاہ کو ہمیں لاز کے نیچے لانا، نہیں تو وہ جو مرضی طے کرے گا. وہ موومنٹ 800 سال شروع ہوئی اور آہستہ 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 آج مغرب آگے ہمارے سے اس لیے نکل گئی ہے کہ ان کا جو چیف ایگزیکٹو ہے وہ قانون کے نیچے ہے. بلکہ جو چیف ایگزیکٹو جو پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ ہے اس کے اوپر جو مورل اسٹینڈرڈ جو اپلائی کرتے ہیں وہ عام آدمی پہ نہیں کرتے. اس کے اوپر بار زیادہ اونچا ہے. اور کیونکہ ان کی ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن کام کرتی ہیں اس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی کہ اپنے آپ کو انسٹیٹیوشن کے سامنے کھڑا کرے، وہ پہلے ہی ریزائن کر دیتا ہے. رچرڈ نکسن امریکن پریزیڈنٹ صرف واٹر گیٹ ٹیپس کے اوپر جھوٹ بولنے پہ اس کو ریزائن کرنا پڑا. ہیرلڈ میکملن برطانیہ کا پرائم منسٹر جھوٹ بولنے پہ ریزائن کرنا پڑا. یہ جو بھی برازیل کی پریزیڈنٹ تھی اس کو ریزائن کرنا پڑا کیونکہ اس نے بجٹ کی فگر صحیح نہیں بتائی تھی، جھوٹ بولا تھا. یعنی ان کی آپ اخلاقیات دیکھیں جو لیڈرشپ کے اوپر امپوز کی ہوئی انہوں نے. اور ہم یہاں ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اپنے آپ کو ایکسپلین کریں. جب نام آ گیا ہے پرائم منسٹر رنگے ہاتھ پکڑے گئے ہیں. ہم یہ صرف یہ کہہ رہے ہیں ڈیموکریسی اگر یہ ہے، اگر یا تو کہنا کہ ڈیموکریسی یہ بادشاہ ہے، اگر یہ ڈیموکریسی ہے تو پرائم منسٹر جواب دے ہے، پارلیمنٹ کو جواب دے ہے. پارلیمنٹ کو نہیں جواب دیا، پھر اسپیکر کے پاس گئے، اس نے بھی اس سے جواب نہیں طلب کے الٹا وکٹمائز کیا. کمیٹیز کے اندر دیکھ لیں، پارلیمنٹری کمیٹیز میں آج وہ نیب کے طلب کیا ان اداروں کو جن کو ایکٹ کرنا چاہیے تھا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں، ان کے سربراہ ہی نہیں آیا. آج 5 مہینے ہو گئے، ان کو ایکٹ کرنا چاہیے تھا. اس کے اوپر نیب کو ایکٹ کرنا چاہیے تھا. ایف پی آر 5 مہینے کے بعد جاگی ہے. تو اسپیکر صاحب میں بڑے افسوس سے یہ کہتا ہوں کہ جب آپ ایک ڈیموکریسی کے اندر ان انسٹیٹیوشنز کو جنہوں نے لوگوں کو انصاف دینا ہے، وہ جب انسٹیٹیوشن انصاف کے دروازے بند کر دیتی ہے، انتشار کے دروازے کھل جاتے ہیں. ڈیموکریسی کی خوبصورتی یہ ہوتی ہے کہ ڈیموکریسی کے اندر چیکس اور بیلنسز ہوتے ہیں، لوگ جواب دہ ہوتے ہیں. مجھے اسپیکر صاحب افسوس سے کہنا پڑتا ہے، ہم نے سپریم کورٹ کو پٹیشن کیا، آخر میں یہ انتظار کرتے کرتے جو آپ اسپیکر سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے ہماری پٹیشن ریجیکٹ کر دی. اور ریجیکٹ کی کے جو ہمارے کاؤنسل سے ان کے 90 سال کا ٹوٹل ساری کوئی کر کے کا فوکس ہے. جس طرح کو فائل کیا گیا نان ایس پی 1 کے اندر ایس سی سی کی جو ریگولیٹر ہے جس کو عمران خان قومی اسمبلی میں خطاب کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ ادارے مضبوط ہوں گے تو جمہوریت مضبوط ہوگی. اپوزیشن کا کام لاقانونیت پر آواز اٹھانا ہے. نہیں ہوتی. پھر سے میں کہتا ہوں پیناما جو آئس لینڈ کے لوگ تھے وہ نکلے، ڈیموکریسی ڈیریل نہیں ہوئی. جو برطانیہ میں 20 لاکھ لوگ نکلے جب پارلیمنٹ نے لوگوں کو ریپرزینٹ نہیں کیا برطانیہ میں عراق وار کے اگینسٹ، 20 لاکھ لوگ نکلے، ڈیموکریسی ڈیریل نہیں ہوئی. تو جب ہم مانگ رہے ہیں جسٹس کہ جناب ایک پرائم منسٹر صرف ہمیں جواب دے، وہ جواب بھی نہیں دینے کے لیے، وہ ہیئرنگ کے لیے نہیں. اسپیکر ہمارا جو ایاز صادق نے جو کیا ہے
उन्होंने तो उसको, चले दोनों को हमारे रेफरेंसेस भेज देते, लेकिन क्योंकि नवाज शरीफ ने जो स्टेटमेंट दी है कॉन्ट्रडिक्ट करती है, उनके बच्चों ने स्टेटमेंट दिए कॉन्ट्रडिक्ट करती है, उन्होंने स्टेटमेंट्स दिए कॉन्ट्रडिक्ट करती है। मरियम नवाज कहती है कोई प्रॉपर्टी बाहर नहीं थी, वो निकले कि मरियम नवाज की प्रॉपर्टीज है और बेनिफिशियरी हो रहा है। उससे पहले हजरत नवाज 99 में कहते हैं कि जनाब हम रेंट कर रहे हैं प्रॉपर्टी, तो सिंध नवाज 2000 में कहती है कि हमारी प्रॉपर्टीज थी और मेसर की। मुझे ये बताएं कि ये जब सारा अदालत के सामने आएगा, ये जब सुनी जाएगी चीजें, तो लोगों को तो पता चलेगा सच क्या हो सकता है नवाज शरीफ किसी हो। लेकिन अभी तक जो हर उनका कदम ये है कि वो साबित कर रहे हैं कि उनको कुछ छुपाना है। हम कह रहे हैं पैनमा का जवाब दो, मीरा साहब जाके पीते काटने लगे हुए हैं, फिर उधर से एक सड़क के दोनों तरफ पीते काट रहे हैं कि जिस तरह भूल जाएंगे पैनमा का। अगर ये पैनमा का भूल जाते हैं, मेरा जो आखिरी पॉइंट है आज वो ये कि देखिए, जब प्राइम मिनिस्टर करप्शन करता है तो वो करप्शन कर ही नहीं सकता जब तक डेमोक्रेटिक इदारों को तबाह ना करे, क्योंकि अगर नैब फंक्शन कर रही हो वो करप्शन नहीं कर सकता, अगर एफबीआई फंक्शन कर रही है वो नहीं बच सकता टैक्स की चोरी में, वो फंस जाता। इस पैनामा में एफबीआई में भी फंसता था, नैब में भी फंसता था, एफआईए में भी फंसता था, एफईसी में भी फंसता था। लिहाजा इन इदारों को पहले वो कंट्रोल करता है। जब आप डेमोक्रेटिक इदारों को कंट्रोल करके आप तबाह कर देते हैं, तो पहले तो करप्शन करने के लिए प्राइम मिनिस्टर डेमोक्रेटिक इदारों को तबाह करता है, फिर अपनी करप्शन बचाने के लिए मजीद और तबाह करता है। और कौमें कभी भी चोरी से तबाह नहीं होती। चोरी एक कौम में रिसोर्सेज होती है, चोरी होती है, कौम फिर पैसा बना लेती है। लेकिन जब एक कौम के डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन तबाह होते हैं, कौम तबाह हो जाती है। जो भी कौमें आगे बढ़ती है वो इंस्टीट्यूशन को मजबूत करके बनती है। जो कौम तबाह होती है, जो तीसरी दुनिया है, तीसरी दुनिया है ही इसलिए कि उनकी इंस्टीट्यूशन तबाह हुई है। पैसे से कोई ताल्लुक नहीं है। नाइजीरिया जैसे मुल्क के ऊपर तेल के जखीरे पे बैठे हुए, लेकिन वहां भी गुर्बत है। स्विट्जरलैंड जैसे कोई रिसोर्सेज नहीं है, अमीर तरीन मुल्क है। सिंगापुर एक छोटा सा आइलैंड है, वो कहां से कहां पहुंच गया, हमारे देखते हुए पहुंचा, हमारी जिंदगी में पहुंचा। तो पाकिस्तान की फ्यूचर एट स्टेक है। मैं आज ये कहना चाहता हूं, और मैं अपने नून लीग के यहाँ के मेरे साथ साथी थे जो एक वक्त यहाँ बैठे हुए थे, आज उधर है, मैं आज इनको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। देखिए, मैं एज ए पाकिस्तानी आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि खुदा के वास्ते अपने मुल्क का सोचो। आपका मुल्क सुगत तबाही की तरफ जा रहा है। इस वक्त अपने से अपनी महल से बाहर निकले, अपनी मुराद और अपनी वजारतों से बाहर निकले। कितनी जिंदगी होगी, कोई 15, 20 साल, 30 साल रह जाएगा, 40 साल जिंदा रह जाएगा। आखिर में अल्लाह को आपने जवाब देना है, आपने नवाज शरीफ को नहीं जवाब देना। और जब आपने जवाब देना है तो आपसे पूछा जाएगा, या आधी आबादी हमारी गुर्बत की लकीर के नीचे है, मैक्सिमम अनएम्प्लॉयमेंट है, सबसे ज्यादा औरतें मरती है डिलीवरी पे, 2.5 लाख बच्चा मरता है गंदे पीने की बीमारियों से। आज 2.5 करोड़ पाकिस्तानी स्कूलों से बाहर है। और ये जब आप मजीद अपने इंस्टीट्यूशन तबाह करेंगे और अपनी प्राइम मिनिस्टर की करप्शन प्रोटेक्ट करने के लिए बजाय उसको उससे जवाब मांगे, हमें विक्टिमाइज करने की कोशिश करेंगे और हमारे ऊपर दबाव डालेंगे, हमें कुछ नहीं कर रहे। आप अपने मुल्क को तबाह कर रहे हैं और अपना फ्यूचर तबाह कर रहे हैं। मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जिस तरह कंजर्वेटिव पार्टी ने डिमांड किया था मार्गरेट थैचर से, लेबर पार्टी ने टोनी ब्लेयर से डिमांड किया था, उसी तरह आपके ऊपर है कि आप डिमांड करें, बजाय उसको बचाने के लिए नवाज शरीफ को क्या लोगों को जवाब दे। उस आपने तो नहीं की करप्शन, आप तो उससे पूछे, बजाय उससे पूछने के ऑपोजिशन का मुंह बंद करवाना, उसको विक्टिमाइज करना, इवेंचुअली तो आप अपनी ही तबाही कर रहे हैं या आप अपना मुल्क को तबाह कर रहे हैं। ये मुल्क जो आपका है, अल्लाह ने जो आपको दिया हुआ, इस पर सारी रिसोर्सेज है, इस पर अल्लाह ने क्या चीज नहीं दी। लेकिन अगर आपकी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन नहीं चलेंगी और एक आदमी आकर बादशाह बन देगा और अपने आप को कानून के ऊपर रख देगा और अपने बच्चों को तैयार करेगा बारियों के लिए, आप जितनी मर्जी कोशिश करते रहे, जब तक आपके नाम के पीछे शरीफ नहीं, आप ऊपर ही नहीं आ सकते।
ये कौन सी डेमोक्रेसी है? डेमोक्रेसी नहीं है। कौन सा डेमोक्रेटिक लीडर है जो जवाब नहीं देता डेमोक्रेसी में? डेमोक्रेसी है ही नहीं अगर लिमिट कानून के ऊपर है। ये तो आप बादशाह की तरफ लेके जा रहे हैं पाकिस्तान को। मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि इस वक्त से अपनी रात से बाहर निकले, सोचिए अपने मुल्क का, क्योंकि आगे जो जिस तरह की चैलेंजेस है पाकिस्तान को, इस तरह आप बजाय कि जो ऑपोजिशन ब्लेम करे, देखिए ऑपोजिशन कितनी बुरी है, प्रोटेस्ट कर रही है। ऑपोजिशन करे क्या? प्रोटेस्ट के अलावा क्या करे मुझे बताएं? कौन सा आपने दरवाजा रखा हमारे लिए? सारे तो दरवाजे बंद कर दिए। हमारे पास तो रास्ता ही है कि पब्लिक के पास जाए और कहें कि पब्लिक आप अपने आप को बचाए, अपने पैसे की हिफाजत करे, या इदारे आपको नहीं। ये मुल्क वो है जो आप ताकत पर हर नाजायज काम कर सकते हैं। अब जो आप कत्ल कर सकते हैं, चोरी कर सकते हैं, पनामा में कंपनी लग सकते हैं, अरबों रुपया बाहर ले जा सकते हैं, लेकिन आप अगर कमजोर है कोई जायज काम नहीं करवा सकते। तो मैं आखिर में सिर्फ ये बात खत्म की तरह करते हुए एक बात कहूंगा कि मैं आगे से एयाज सादिक को मैं स्पीकर नहीं मानता, मैं उस जवाब से एयाज सादिक कहूंगा। स्पीकर इम्पार्शियल होता है, ये जो उसे जजमेंट दी है ये इस पर कोई इम्पार्शियलिटी नहीं है, बिल्कुल गैर जानबदार नहीं है। हम दोनों को भेज देता, एक का नाम उसका पैनामा में और भेज मुझे दिया मेरी रेफरेंस, ये कौन सा इंसाफ है? तो मैं उससे एयाज सादिक कहा करूंगा, मैं उसको स्पीकर नहीं मानता। ये स्पीकर नुक्ता एतराज पर खिताब करते हुए इमरान खान का यह कहना है कि राइफल मार्च हर सूरत होगा। स्पीकर आज मौजूद नहीं, मैं उनसे चंद सवालात करना चाहता था। मेरी रेफरेंस भेजी गई, नवाज शरीफ की नहीं भेजी, इससे पार्लियामेंट को नुकसान हुआ। चाहे दोनों की रेफरेंस भेज देते लेकिन गैर जानिबदारी का मुजाहिरा नहीं किया गया। इमरान खान का कहना है कि जब इंसाफ के दरवाजे बंद हो तो इंतशार के दरवाजे खुल जाते हैं। अगर ये जमहूरी निज़ाम है तो वजीर आज़म जवाबदेह हैं। मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने असासे डिक्लेयर किए थे, अगर मेरे खिलाफ कुछ चीज़ें मौजूद थी तो 2013 में इन्हें सामने लानी चाहिए थी। उनका कहना है कि मरीम नवाज ने 2013 में टीवी पर आकर कहा कि उनकी मुल्क से बाहर कोई प्रॉपर्टीज़ नहीं है, जबकि अब 2016 में वज़ीर आज़म के बच्चों के बयानात हैं कि उनकी कंपनियां मौजूद हैं। नवाज शरीफ का उनका कहना था कि नवाज शरीफ से जवाब मांगा जाता है लेकिन वो सड़कों पर फीते काटने में मसरूफ हैं। उन्हें लगता है कि शायद हम भूल जाएंगे लेकिन ये मामला अब नहीं दबेगा। जी हाँ, इसके अलावा इदारों से भी शिकायत की और उनका यह कहना है कि इदारे मजबूत होंगे तो जमहूरियत बेहतर हो गई। कई माह हो गए तमाम इदारे खामोश हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एंकर पर्सन और तज्ज़ियाकार मुबश्शिर लुकमान साहब। मुबश्शिर लुकमान साहब, आज ऐवान में खिताब करते हुए उनका ये कहना था इमरान खान का कि मैं स्पीकर को नहीं मानता, एयाज सादिक को स्पीकर नहीं मानता। बिल्कुल सही कहा। एयाज सादिक तो अपनी वो जो न्यूट्रलिटी है उसको लूज कर चुके हैं और एयाज सादिक जिस तरह से बाई इलेक्शन में जीते हैं वो सबको पता है। उससे पहले उनके हल्के में दोबारा इलेक्शन हुआ, सबको पता है। इसका मतलब है कि वो उन्होंने पहले भी 2 नंबरी की चोरी की वहां पे, तो अब उन्होंने नवाज शरीफ वगैरह के खिलाफ रेफरेंस जो है रोक दिया, अचकजई के खिलाफ रेफरेंस को नाअहल कर दिया और इमरान खान और जहांगीर खान तरीन के खिलाफ रेफरेंसेस भिजवा रहे हैं और फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन को भेज भी दिए। उनको हियरिंग का भी मौका नहीं दिया, उनको पहले कोई नोटिस नहीं दिया और उनको कोई सवाल नहीं किया कि वो आके अपना मौक़िफ़ बयान करें। वहाँ पे जो एक नॉर्म है कि आप किसी को गिल्टी नहीं कहते, आप गिल्टी आप जब एक्यूज करते हैं तो उसको आप मौका देते हैं कि वो अपनी सफाई पेश करे और उस सफाई के बाद आप उसके ऊपर वर्डिक्ट देते हैं। इन्होंने सब कुछ खुद ही ये। मुबश्शिर साहब, आपसे मजीद बात करेंगे। इस वक्त तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी गुफ्तगू कर रहे हैं। ऑपोजिशन के आज इजलास हुआ जिसकी सदारत लीडर की ऑपोजिशन ने अपने चेयर में की, जिसपे सब पाकिस्तानी के शेफाज साहब, शेख रशीद साहब, क्यू लीग की शेबा साहब ने नुमाइंदगी की, बिलोर साहब, सब जितनी ऑपोजिशन की जमातें में मौजूद थी और हमारा मुस्तकिल का फैसला है कि हम आज स्पीकर के रवैये के खिलाफ, उसकी जानबदारी के खिलाफ पूरी ऑपोजिशन के जवाब से नजर कर रही है। ये आपकी ओपिनियन। अब बात शाहजहां की, अब बात
शाह महमूद कुरैशी ऐवान से खिताब कर रहे थे और उनका ये कहना है कि तमाम अपोजिशन का ये मुतफ़िक़ा फैसला है कि ऐवान से वॉकआउट करेंगे और तमाम अपोजिशन ने वॉकआउट कर दिया है ऐवान से। आपको बताएं कि शाह महमूद कुरैशी के खिताब के बाद अपोजिशन ने ऐवान से वॉकआउट कर दिया। तमाम मुतफ़िक़ा तौर पर यह फैसला किया गया अपोजिशन जमातों की जानिब से और स्पीकर के रवैये के खिलाफ ये फैसला किया गया है कि ऐवान से वॉकआउट किया जाएगा और इस वक्त तमाम अपोजिशन जमातों ने ऐवान से एहतजाजन वॉकआउट कर दिया है। जी हाँ बिल्कुल, अपोजिशन जमातें वॉकआउट कर चुकी हैं कौमी असेंबली से और ये लाहेअमल तैयार किया गया था कि इमरान खान के खिताब के बाद अपोजिशन वॉकआउट करेंगी। और तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि आज जिस तरह स्पीकर ऐवान को छोड़कर चले गए, हमें इस पर एतराज है और एहतजाजन तमाम अपोजिशन इस वक्त वॉकआउट कर चुकी हैं कौमी असेंबली से। आपको बताएं कि अपोजिशन ने कौमी असेंबली से वॉकआउट किया है, अपोजिशन जमातें वॉकआउट कर चुकी हैं। इमरान खान ने जो एतराज़ात और जो नुकात उठाए उसके बाद तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने भी ऐवान से एक मुख्तसर सा खिताब किया और अब तमाम तर जो है और इस वक्त अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह असेंबली में खिताब कर रहे हैं। करते हुए हम उनके साथ वॉकआउट कर रहे हैं क्योंकि हमने पहले भी ये बात की थी, इसलिए आज भी हम वॉकआउट कर रहे हैं उसके साथ क्योंकि हम चाहते हैं कि अपोजिशन का रवैया जो है खत्म है। हमारी कोशिश यही है कि ये पार्लियामेंट के डेमोक्रेसी कंटिन्यू रहे और हम इसको कंटिन्यू रखना चाहते हैं। उनके फैसले इसको कंटिन्यू करने में बड़े मुफीद साबित है। मगर दूसरी साइड भी तो सुन लेते हैं जानिबदाराना रवैया स्पीकर का, जिसकी वजह से एहतजाजन अपोजिशन वॉकआउट कर रही है। इससे पहले शाह महमूद कुरैशी ने भी इस बात का इंदिया दिया और अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह ने खिताब करते हुए भी यही कहा कि स्पीकर अयाज सादिक के जानिबदाराना रवैये की वजह से तमाम अपोजिशन जमातें ऐवान से वॉकआउट कर रही हैं। जी बिल्कुल, खुर्शीद शाह जो कि अपोजिशन लीडर हैं कौमी असेंबली के, उनका भी यही कहना था कि स्पीकर के रवैये के खिलाफ और जिस तरह से स्पीकर ने जानिबदाराना तरीके से रेफरेंसेस भेजे हैं उस पर एहतजाजन अपोजिशन जमातों ने ऐवान से वॉकआउट किया है। और इमरान खान का भी अपने खिताब में यही कहना था कि स्पीकर को वो स्पीकर नहीं मानते हैं क्योंकि स्पीकर ने जो हरकत की है उससे साबित हो गया कि कौमी असेंबली के स्पीकर गैर जानिबदार नहीं है। ख्वाजा साद रफीक PMLN के रहनुमा इस वक्त इज़हार ख्याल कर रहे हैं, आइए देखते हैं। जमहूरी रवायत तो यही है और हम अपनी दरखास्त करते हैं अपने मोहतरम दोस्तों से जो इस निज़ाम और पार्लियामान का हिस्सा है और खास तौर पे निहायत काबिल एहतराम सैयद खुर्शीद शाह साहब से कि वो अगर टोकन वॉकआउट उन्होंने इस खातिर कर भी लिया कि धर्म रख ले जनाब इमरान खान साहब की और शाह महमूद कुरैशी साहब की बातों का, तो धर्म की हद तक धर्म उन्होंने रख लिया। अगर वो वापस मुस्लिम ले आए तो हमें बहुत खुशी। जनाब चेयरमैन, जनाब इमरान खान साहब ने बहुत बातें की, ये बातें वो पहली बार नहीं करते। वो जब से मैदान सियासत में सरगर्म हुए हैं बातें ही करते हैं और किसी की उन्होंने किसी भी सियासी मुखालिफ को लगाया, उन्होंने जो जमहूरियत का सबक जनाब इमरान खान साहब इस वजह दीवार को सियासी बातों में कराने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि वो सियासत में मैंने समझ करने को तैयार नहीं और यही वजह है कि उनकी माजी और माजी में चंद लोग पहले उन्होंने कुछ रोड शो किए, उनकी नाकाम पॉलिसी के बारे इसको PTV लगा दो। शदीद अपने मौजूद में आ जाता हूँ। जनाब चेयरमैन, ऑनरेबल स्पीकर के फैसले का हमें यकीन है कि स्पीकर नेशनल असेंबली जो इमरान खान पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। कुछ लम्हे पहले उन्होंने खिताब किया है कौमी असेंबली में और इस वक्त वॉकआउट किया गया है। तहरीक इंसाफ इस वक्त ऐवान के बाहर मौजूद है। पार्लियामेंट हाउस के बाहर इमरान खान, आरिफ अलवी, जहांगीर तरीन, शाह महमूद कुरैशी और तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा मौजूद हैं। कुछ ही देर में तहरीक इंसाफ और इमरान खान मीडिया से गुफ्तगू भी करेंगे। इससे कबल ऐवान में नुक्ता एतराज के दौरान खिताब करते हुए उनका यह कहना था कि मैं अयाज सादिक को स्पीकर नहीं मानता और ये भी साथ साथ उनका यह कहना था कि अगर सड़कों पर न जाएं तो जाएं कहाँ।
کہا کیونکہ ہمارے لیے تمام ادارے بند کر دیے گئے ہیں۔ کچھ لمحات کے بعد میڈیا سے بھی گفتگو کریں گے۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور ان کے ہمراہ شاہ محمود قریشی، جہانگیر ترین، عارف علوی بھی موجود ہیں اور کچھ ہی لمحات کے بعد وہ میڈیا سے بھی گفتگو کریں گے۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر عمران خان اور دیگر تحریک انصاف کی قیادت موجود ہے اور آج ایوان سے خطاب کرتے ہوئے بھی ان کا یہی کہنا تھا کہ ایاز صادق کے جانبدارانہ رویے کے خلاف ہم ایوان سے واک آؤٹ کرتے ہیں۔ یا مل کر اس وقت کہ چیئرمین تحریک انصاف آج قوم کے سامنے اپنا معافی ضمیر بیان کریں گے، پوسٹیریٹی کے لیے، تاریخ کے لیے اور دنیا کو دکھانے کے لیے کہ آج ہمارے ملک میں انصاف کے تقاضے کہاں پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے آج اپنا مفصل بیان اسمبلی میں پیش کر دیا ہے، ریکارڈ کا حصہ بنا دیا ہے۔ میں تحریک انصاف کی جانب سے اپوزیشن کی تمام جماعتوں کا جنہوں نے آج صبح اجلاس کیا قائد حزب اختلاف کے چیمبر میں اور انہوں نے ہمارے موقف کی تائید کرتے ہوئے ہم سے اتفاق کیا، جس میں خورشید شاہ صاحب پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے، جس میں بلور صاحب ANP کی نمائندگی کر رہے تھے، جس میں شیخ رشید صاحب عوامی لیگ کی نمائندگی کر رہے تھے، جس میں صاحبزادہ طارق اللہ صاحب جماعت اسلامی کی نمائندگی کر رہے تھے، جس میں آفتاب شیرپاؤ خان صاحب قومی وطن پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے اور جتنی پارٹیز تھیں وہ وہاں موجود تھیں۔ انہوں نے ہمارے موقف سے اگری کیا کہ ایاز صادق صاحب غیر جانبدار نہیں رہے، انہوں نے جانبداری کا مظاہرہ کیا، ان کا ایٹیٹیوڈ ڈسکریمنیٹری تھا اور ان کو چاہیے تھا یا تو دونوں ریفرنسز ایکسیپٹ کر لیتے اور آگے بھیج دیتے یا دونوں کو مسترد کر دیتے۔ یہ جو امتیازی سلوک ہے اس کے خلاف ہم نے اس دن بھی واک آؤٹ کیا تھا اور آج بھی عمران خان صاحب اپنی جب بات کر لیں گے ہم تحریک انصاف کے ممبران پارلیمنٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر واک آؤٹ کریں گے۔ میں وہاں موقع نہیں تھا، میں ریکارڈ پر ان تمام اپوزیشن جماعتوں کا جنہوں نے ہمارے موقف کو تسلیم کرتے ہوئے آج واک آؤٹ کا فیصلہ کیا ہے، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اوور ٹو یو سر۔ جی دیکھیں، جمہوریت جو ہوتی ہے نا وہ چلتی ہے ایک جمہوری گورنمنٹ کی اخلاقی قوت پہ۔ جسمانی قوت پہ تو مارشل لا چلتے ہیں یا ڈکٹیٹرز چلاتے ہیں۔ جب ایک جمہوری گورنمنٹ اپنی اخلاقی قوت کھو بیٹھتی ہے، جو کہ یہ گورنمنٹ کھو بیٹھی ہے اور اسپیکر بالکل ہی کھو بیٹھا ہے، نواز شریف کھو بیٹھے ہیں، پھر ان کو ہر چیز سے ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ اچھا جی وہ میٹنگ کر رہے ہیں، وہ مارشل لا ہے، وہ فوج کو کچھ کہہ رہے ہیں، بجائے آپ جواب دیں اپنی اخلاقی قوت، اپنی موریلٹی، اپنی جو آپ کی لوگوں کی نظر میں ساری لوگ آپ کو کرپٹ سمجھتے ہیں۔ ہم جب یہ ریلی نکال رہے تھے تو بچے شور مچا رہے تھے، اور یہ سنیں آپ کہ کتنی شرم کی بات ہے کہ ملک کے پرائم منسٹر کے متعلق کہ گلی گلی میں شور ہے نواز شریف چور ہے۔ تو جب ایک پرائم منسٹر اخلاقی قوت کھو بیٹھتا ہے اس کے پاس کیا رہ جاتا ہے کہ سوائے وہ پنجاب پولیس کو استعمال کرے گا انتقامی کارروائی کے لیے، یا وہ اسپیکر کو استعمال کرے گا ڈرانے کے لیے، عمران خان کے خلاف ریفرنس بھیج کے دوسروں کو ڈرانے کے لیے۔ اچھا میں نے آج یہ بھی کہا کون سی ایسی چیز ہے جو میں نے پہلے ڈکلیئر نہیں کی تھی 2013 سے پہلے؟ کون سی ایسی چیز تھی؟ کیوں نہیں انہوں نے وہ پہلے 2013 کے الیکشن میں اٹھایا؟ اصل میں تو میری تو ریفرنس بنتی نہیں ہے، بنتی تو تھی نواز شریف کی جس کی 2016 میں انکشاف ہوا ہے، جن کے سارے بچے جھوٹ بول رہے ہیں، جھوٹ بولتے ہوئے پکڑے گئے ہیں۔ نواز شریف خود جھوٹ بولتے ہوئے پکڑے گئے ہیں۔ کلثوم نواز نے سچ بتا دیا کہ فلیٹ 1995 کے تھے، 1995 کے، انہوں نے سچ بول دیا، باقی سارے جھوٹ بول رہے ہیں بچانے کے لیے، کیونکہ کرپشن کا پیسہ ہے۔ میں نے آج تک کہا کہ میرا فلیٹ نہیں ہے، میں نے کبھی آج تک کوئی چیز چھپائی ہے کیونکہ مجھے فکر نہیں ہے، میرا حلال کا پیسہ ہے۔ جب کرپشن کا پیسہ ہوتا ہے تب آپ کو جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ انکوائری اس کے اوپر ہونی چاہیے تھی، ریفرنس میری بھیج دی ہے۔ اب
خود ہی اسپیکر نے اسمبلی کی اپنے ادارے کی خود ہی اس نے کریڈیبلٹی ختم کر دی ہے. اس لیے میں نے فیصلہ کیا اس کو ایاز صادق کہنے کا. وہ اسپیکر میری نظر میں نہیں ہے. اسپیکر غیر جانبدار ہوتا ہے. اگر ایاز صادق آج ایوان میں ہوتے وہ کارروائی چلاتے تو کیا آپ ان کے بالکل منہ پہ یہ بات کہہ سکتے تھے کہ وہ اب آپ ان کو نہیں مان رہے اسپیکر؟ میں تو اس سے زیادہ کرنا تھا کیونکہ وہ بڑا شریف آدمی بیٹھا ہوا تھا. مجھے پتہ نہیں کون تھا اسپیکر. میں تو اس سے بہت اس کو دیکھ کے میں تھوڑا سخت زبان نہیں استعمال کی کیونکہ ایاز صادق یاد رکھیں پہلے دھاندلی کر کے آئے 53,000 ووٹ انویلڈ تھی. دوسری دفعہ آئے 21,000 ووٹ انہوں نے باہر کے حلقوں سے وہاں ڈالی نادرا کے ذریعے. وہ ابھی تک سپریم کورٹ پہ کیس ہے اور وہ جیسی بھی کیس سنا جائے گا آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اسپیکر ویسے بھی جائز نہیں ہے. لیکن جو انہوں نے یہ کیا ہے اور مجھے پتہ کیا کیا ہے یہ نواز شریف کے پریشر میں کیا ہے. نواز شریف کی ساری زندگی گزری ہے جو خریدا جا سکتا ہے اس کا ضمیر خریدو, جو خریدا نہیں جا سکتا اس کو کچل دو. یہ ہے نواز شریف کا فلسفہ. اور اس لیے اس نے جب دیکھا کہ عمران خان کی قیمت نہیں لگ رہی تو یہ کر دیا. دیکھیں پہلے تو میری بات سنیں, رائے ونڈ نواز شریف کی جاگیر نہیں ہے. رائے ونڈ کے ہم اس کے گھر کی بات نہیں کی جانے کے لیے. رائے ونڈ ایک جگہ ہے جو ان کے گھر کے پاس ہے جدھر پاکستانی بستے ہیں. تو پہلے تو یہ میں کلیئر کر دوں. دوسری چیز کہ رائے ونڈ کا سارا خرچہ پاکستانی قوم کے ٹیکس کے پیسے سے جاتا ہے. ان کا کیمپ آفس ہے, ان کی بجلی سارا کچھ گیس ہمارے پیسے سے جاتی ہے. ان کی جو سیکیورٹی ہے 50 کروڑ روپے کی جو پولیس کے اوپر خرچہ ہمارے پیسے سے جاتا ہے. ان کی جو دیوار بنی ہے بم پروف 60 کروڑ روپے کی ہمارے پیسے سے جاتی ہے. اس لیے پروٹیسٹ پرائم منسٹر کے گھر کے باہر بنتا ہے. یہ کوئی بات نہیں ہے. ڈاؤننگ اسٹریٹ برطانیہ کے پرائم منسٹر کا گھر ہے, وہ وہاں رہتا ہے, تو وہاں کیوں پروٹیسٹ کرنے کی اجازت ملی ہوئی ہے؟ یہ کوئی بادشاہ ہے؟ اس لیے پہلے تو میں یہ کہہ دوں کہ ہم اپوزیشن کو کیری کریں گے, ہم ان سے مشاورت کریں گے. ہو سکتا ہے کہ اگر ان کے کہنے پہ ڈیٹ بھی ہم ادھر ادھر کر سکتے ہیں, اگر اپوزیشن کہے وہ بھی ہو سکتا ہے, جگہ کے اوپر بھی ہم نظر ثانی کر سکتے ہیں. ہماری کوشش ہے ساری اپوزیشن کو کیری کریں کیونکہ ساری اپوزیشن ہمارے ساتھ ہے. آج آپ نے بتایا ہے اراکین کو, یہ اپنے خطاب میں بھی کہا ہے کہ جو نواز شریف کو چھوڑا جائے اور ہمیں جوائن کیا جائے, کون آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی آپ توڑ لیں گے حکومتی اراکین کو؟ میں نے یہ کہا کہ اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کرو. یہ نہ کرو کہ آپ کو سب کو پتہ ہے, میں آپ کو یقین دلاؤں ساری نون لیگ کو پتہ ہے کہ نواز شریف کے چوری کا پیسہ ہے, ساری نون لیگ کو پتہ ہے کہ یہ کرپشن کا پیسہ ہے. نہیں تو وہ سچ بول دیں. کیوں کیا ڈر ہے اسے؟ اگر مجھے ٹی او آر سے نہیں ڈر لگ رہا کیوں نواز شریف ڈر رہا ہے؟ سب کو پتہ ہے, سنیں سب کو پتہ ہے. اس لیے میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ اپنی ضمیر کی آواز سنو. ہمارا ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے. ہر طرح ایکسپورٹس گر رہی ہیں, انویسٹمنٹ گر رہی ہے, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, یعنی ملک کے اندر انتشار بڑھ رہا ہے, جرائم بڑھ رہے ہیں. تو آپ سوچیں کہ آپ نے اگر اس ملک میں رہنا ہے, آپ کے بچوں نے رہنا ہے, تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نواز شریف سے پوچھیں, آپ اس سے سوال کریں. خان صاحب, شہید قادری نے دھمکی دی ہے کہ اگر آپ نے لانگ مارچ کیا رائے ونڈ کی طرف تو مسلم لیگ نون کے جو کارکنان ہیں وہ آپ پر حملہ کریں گے. وہ تو کیٹیگوریکلی دھمکی دے رہے ہیں کہ ٹانگیں توڑ دیں گے, تو پھر کیا کریں گے؟ کسی پر حملہ نہیں کرنا. دیکھیے جی, تحریک انصاف نے کسی پر حملہ نہیں کرنا, ہم نے کسی کی ٹانگیں نہیں توڑنی. ہم نے جمہوری اقدار کے اندر رہتے ہوئے احتجاج کرنا ہے جو ہمارا آئینی جمہوری حق ہے, ہم کرتے رہے. ہم ٹانگیں توڑنے والے نہیں ہیں, ہم ملک جوڑنے والے ہیں. وہ ملک کو وہ انتشار پھیلا رہے ہیں, ہم ملک کو احتساب پر یکجا کر رہے ہیں. اور ایک منٹ, اور ٹانگیں توڑنے والے گلو ہوتے ہیں, وہ نون لیگ کے اندر ہیں, پی ٹی آئی میں نہیں ہیں. میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو ان کا خیال ہے کہ اگر ٹائم یہ دیر کرتے رہیں تو یہ شاید موومنٹ رک جائے, لوگ پیناما کو بھول جائیں,
कोई इस खुशफहमी में ना रहे, क्योंकि हम आखिर तक जाएंगे, हमने छोड़ने नहीं लगे इसको। कराची के हवाले से काफी आप पर तहफुज़ात आ रहे हैं पीटीआई पे, चाहे वाक़ा हो या चाहे और। तहरीक इंसाफ के रहनुमा पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, जिसमें उनका यह कहना है इमरान खान का कि आज के बाद अयाज सादिक को स्पीकर नहीं कहूंगा। उनका यह भी कहना है कि टांगे तोड़ने वाले गुल्लू हैं जो नून लीग में है, तहरीक इंसाफ में हरगिज़ नहीं। हम मुल्क में इंतशार फैलाने नहीं बल्कि एहतसाब का अमल चलाने के लिए आए हैं। इसके अलावा उनका यह भी कहना है कि अयाज सादिक ने नवाज शरीफ के प्रेशर में आकर ये इकदाम उठाया। इमरान खान का कहना था कि नून लीग के तमाम अरकान जानते हैं कि नवाज शरीफ का पैसा हलाल नहीं है, मेरा पैसा हराम का नहीं है, इसलिए मैं टीओआर से खौफजदा नहीं हूँ। अगर नवाज शरीफ जो है उन्होंने हराम पैसा नहीं कमाया है तो उन्हें टीओआर से डरना नहीं चाहिए। उनका कहना है कि मुल्क में बेरोजगारी और इंतशार बढ़ा है, जुराइम बढ़े हैं। मेरा सिर्फ ये कहना है कि अपने ज़मीर की आवाज़ सुने और जागें। इमरान खान का यह भी कहना था कि कोई इस गलत फहमी में ना रहे, हम आखिर तक जाएंगे, छोड़ेंगे नहीं। और साथ साथ ऐवान से वॉकआउट किया ना सिर्फ तहरीक इंसाफ ने बल्कि दीगर अपोजिशन जमातों ने भी ऐवान से वॉकआउट किया, और वजह यही थी कि स्पीकर अयाज सादिक के जानिबदाराना रवैये के खिलाफ एहतजाजन ऐवान से वॉकआउट किया गया आज, जिसमें उसके बाद ख्वाजा साद रफीक जो कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, उन्होंने भी इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया। और उनका यह कहना था कि इमरान खान जब से सियासत में आए हैं वो सिर्फ बातें ही करते आए हैं, और पीपल्स पार्टी ने और खुर्शीद शाह ने ऐवान से वॉकआउट करने की वजह सिर्फ यही थी कि वो इमरान खान का भरम रखना चाहते थे। इमरान खान ने आज ऐवान में गुफ्तगू करते हुए, खिताब करते हुए उनका यह कहना था कि आप साफ कह दें कि बादशाहत है, जवाब नहीं देंगे।